الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سورة فاتحة حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کیا تمہاری خواہش ہے کہ میں تم کو قرآن کی وہ سورت سکھاؤں جس کے مرتبہ کی کوئی سورت نہ تو توریت میں نازل ہوئی نہ انجیل میں نہ زبور میں اور نہ قرآن ہی میں ہے؟ ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ ہاں حضور، مجھے وہ سورت بتا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نماز میں قراءت کس طرح کرتے ہو؟ ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ فاتحہ پڑھ کر سنائی کہ میں نماز میں یہ سورت پڑھتا ہوں اور اس طرح پڑھتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، توریت، انجیل، زبور میں سے کسی میں اور خود قرآن میں بھی اس جیسی کوئی سورت نازل نہیں ہوئی، یہی وہ سبع من المثانی والقرآن العظیم ہے جو مجھے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ جامع ترمذی، معارف الحدیث۔ ایک بار جب حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، یکایک انہوں نے اوپر سے ایک آواز سنی اور سر اٹھا کر فرمایا، یہ ایک فرشتہ زمین پر اترا ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں اترا تھا۔ پھر اس فرشتے نے سلام کیا اور کہا، یا رسول اللہ، مبارک ہو، لیجئے یہ دو نور آپ کو دیے گئے ہیں، ایک سورہ فاتحہ اور دوسرے سورہ بقرہ کی آخری آیتیں، ان میں سے جو بھی آپ پڑھیں گے اس کا ثواب آپ کو ملے گا۔ حسن حسین۔ سورہ بقرہ و آل عمران۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ ارشاد فرماتے تھے کہ قرآن پڑھا کرو، وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا شفیع بن کر آئے گا، خاص کر زہرا وین، یعنی اس کی دو اہم نورانی صورتیں البقرہ اور آل عمران پڑھا کرو، وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کو اپنے سائے میں لیے اس طرح آئیں گی جیسے کہ وہ عبر کے ٹکڑے ہیں یا سائبان ہیں یا صف باندھے پرندوں کے پرے ہیں۔ یہ دونوں صورتیں قیامت میں اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے مدافعت کریں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پڑھا کرو سورہ بقرہ، کیونکہ اس کو حاصل کرنا بڑی برکت والی بات ہے اور اس کو چھوڑنا بڑی حسرت اور ندامت کی بات ہے، اور اہل بطالت اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ اہل بطالت سے مراد باطل پرست لوگ، یا اہل بطالت سے مراد بعض حضرات نے جادوگر اور جادوگر کے طرح جنات وغیرہ بھی مراد لیے، یعنی سورہ بقرہ پڑھنے والے کے اوپر جادوگروں کا، جناتوں کا، باطل پرستوں کا اثر نہیں ہوتا اور طاقت نہیں چلتی ہے۔ صحیح مسلم، معارف الحدیث۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ اپنے گھروں کو مقبرے نہ بنا لو، یعنی جس طرح قبرستانوں میں ذکر و تلاوت نہیں کرتے اور اس کی وجہ سے قبرستانوں کی فضا ذکر و تلاوت کے انوار و آثار سے خالی رہتی ہے، تم اس طرح اپنے گھروں کو نہ بنا لو بلکہ گھروں کو ذکر و تلاوت سے معمور رکھا کرو، اور جس گھر میں خاص کر سورہ بقرہ پڑھی جائے اس گھر میں شیطان نہیں آ سکتا۔ معارف الحدیث جامع ترمذی۔ سورہ کہف۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے اس کے لیے نور ہو جائے گا دو جمعوں کے درمیان۔ دعوات الکبیر للبیحقی۔ معارف الحدیث۔ سورہ یاسین۔ حضرت معقل ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی رضا کے لیے سورہ یاسین پڑھی اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، لہذا یہ مبارک سورت مرنے والوں کے پاس پڑھا کرو۔ شعب الایمان للبیحقی۔ معارف الحدیث۔ سورہ واقعہ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر رات سورہ واقعہ پڑھا کرے اسے کبھی فقر و فاقہ کی نوبت نہ آئے گی۔ روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ خود حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ معمول تھا کہ وہ اپنی صاحبزادیوں کو اس کی تاکید فرماتے تھے اور وہ ہر رات کو سورہ واقعہ پڑھتی تھی۔ شعب الایمان للبیحقی۔ معارف الحدیث۔ سورۃ الملک۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کی ایک سورت نے جو صرف 30 آیتوں کی ہیں اس کے ایک بندے کے حق میں اللہ تعالیٰ کے حضور میں سفارش کی یہاں تک کہ وہ بخش دیا گیا، اور وہ سورہ ہے تبارک الذی بیدیہ الملک۔ مسند احمد، جامع ترمذی، سنن ابی داؤد، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ۔ معارف الحدیث۔ الف لام میم تنزیل۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہ سوتے تھے جب تک الف لام میم تنزیل اور تبارک الذی بیدیہ الملک نہ پڑھ لیتے تھے، یعنی رات کو سونے سے پہلے یہ دونوں صورتیں پڑھنے کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا۔ مسند احمد، جامع ترمذی، سنن دارمی۔ معارف الحدیث۔ سورۃ التکاثر۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ روزانہ 1000 آیتیں قرآن پاک کی پڑھ لیا کرے؟ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا، حضور کس میں یہ طاقت ہے کہ روزانہ 1000 آیتیں پڑھیں؟ یعنی یہ بات ہماری استطاعت سے باہر ہے، یعنی روز کے معمول کے اعتبار سے، ورنہ صحابہ کے لیے جو صحابہ ایک ایک دن میں پورا قرآن پڑھتے، 3 دن میں پورا قرآن پڑھتے، لیکن روز کے معمول کے اعتبار سے کہ جس میں کبھی ناغہ نہ ہو، اس اعتبار سے صحابہ نے عرض کیا کہ ہم میں کس کے اندر اس کی طاقت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم میں کوئی اتنا نہیں کر سکتا کہ سورہ الحاکم التکاثر پڑھ لیا کرے؟ یعنی سورہ الحاکم التکاثر پڑھنا 1000 آیتوں کے پڑھنے کے برابر ثواب رکھتا ہے۔ شعب الایمان للبیحقی۔ معارف الحدیث۔ اللہ تعالیٰ ان فضائل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔
نفس اور شیطان کے اور کم ہمتی کے شر سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پاکیزہ تعلیمات کو اخلاص کے ساتھ، عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ دل کی گہرائی سے بار بار پڑھنے کی، سننے کی اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔